کمال بات یہ ہے کہ لفظوں سے ہی خاموشی ٹوٹتی ہے اور لفظ ہی خاموش کر دیتے ہیں۔ دولت کسی شادی کی ضمانت ہوتی تو سب سے زیادہ خوش بادشاہوں کی بیٹیاں ہوتی، اور پتہ ہے سب سے زیادہ ناخوش شہزادیاں ہی رہتی ہیں۔ ہر کسی کو اس کی ذاتی زندگی ملی ہے جینے کے لیے، کسی اور کی نہیں۔ ہر کوئی اپنے حساب کتاب کی کاپیاں خود سنبھالے، اپنی کاپیاں گری چھوڑ کے دوسروں کی مت اٹھاتے پھرو۔ اتنی سی بات ہے، بس کوئی سمجھے تو۔ تھوڑا مختلف ہے لیکن اتنا بھی پچیدہ نہیں مجاز ہمارا۔ جو سمجھ گیا تو پرخلوص ٹھہرے، جو نہ سمجھا تو مغرور ٹھہرے۔ اپنوں کی غلطیاں بھی اپنی ہوتی ہیں، مل جل کر غلطیاں سدھار لینی چاہیے۔ انا کی دستار باندھ کر دوسروں کے جھکنے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے وہ لوگ اچھے لگتے ہیں جو زندگی کی تلخیوں کی وجہ سے خود تلخ نہیں ہوتے، جو مسکراتے ہیں، ہلکے پھلکے انداز میں بات کہتے اور سنتے ہیں۔ یقین جانیے، زندگی انہی لوگوں کی وجہ سے خوبصورت ہے۔ سبسکرائب کرتے وقت نا گھنٹی بجا دینا۔